اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین سعودی عرب میں 4 ارب کی لاگت سے اونٹوں کا ہسپتال بنانے کا اعلان کیا گیا ہے اس کی مزید تفصیل جاننے سے پہلے میری آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل بٹن کو بھی دبا دیں ناظرین سعودی حکام نے القسیم میں 10 کروڑ ریال کی لاگت سے دنیا کا سب سے بڑا اونٹوں کے ہسپتال بنانے کا منصوبہ مکمل کیا ہے یہ دنیا میں اپنی نوعیت کا دوسرا ہسپتال ہوگا تفصیلات کے مطابق سعودی عرب کی گورنری القسیم میں سعودی حکام نے صحرائی جہاز کہے جانے والے جانور اونٹ کے علاج کے لیے دنیا کے سب سے بڑے ہسپتال کی تعمیر کا منصوبہ مکمل کرنے کا فیصلہ کیا ہے غیر ملکی خبر رساں ادارے کا کہنا تھا کہ اونٹوں کا یہ ہسپتال پوری دنیا میں اپنی نوعیت کا دوسرا ہسپتال ہے سعودی عرب کی وزارت زراعت و ماحولیات کے تحت بننے والے اس ہسپتال میں نہ صرف اونٹوں کا علاج کیا جائے گا بلکہ دنیا بھر کے مختلف اقسام اونٹوں کی افزائش نسل اور پرورش بھی کی جائے گی سیکرٹری برائے امور حیوانات نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سلام اسلام برائے کیمیکل وینزی کے نام سے تعمیر کیا جانے والا یہ ہسپتال اونٹوں کی تعداد میں اضافے میں معاونت فراہم کرے گا یاد رہے کہ اس ہسپتال سے بہت سے اونٹ اور ان کے مالکان مستفید ہو سکیں گے اس سے قبل متحدہ عرب امارات کے حکام کی جانب سے دنیا کے پہلے اونٹوں کے ہسپتال کا افتتاح دبئی میں کیا جا چکا ہے جس میں بیک وقت 20 اونٹوں کا علاج کیا جاتا ہے دبئی میں تعمیر دنیا کے پہلے اونٹوں کے ہسپتال میں اونٹ کا آپریشن اور ایکسرے روم کا بھی بندوبست موجود ہے ناظرین اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں شکریہ